اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجكم. اس وقت ہم موجود ہیں کربلا مولا باب قبلہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پہ. زائرین کی ایک بہت بڑی تعداد امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں زیارت کرنے کے لیے حاضر ہیں. اللہ رب العزت تمام مومنین و مومنات کو جلد زیارات کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. زائرین کی ایک بہت بڑی تعداد امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں زیارت کرنے کے لیے موجود ہے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام علیک یا ابا عبد اللہ, السلام علیک یا ابن رسول اللہ, السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین, السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبرا, السلام علیک یا ابن فاطمۃ زہرا سیدۃ النساء العالمین, السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. کربلا مولا باب قبلہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. زائرین کی ایک کثیر تعداد شب جمعہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے موجود ہے. یہ سامنے خیمہ گاہ مبارک ہیں, سب گنبد جو نظر آ رہا ہے آپ کو. زائرین کی بہت بڑی تعداد زیارت ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مشرف ہے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. زائرین محترم, عصیات و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں اور کمنٹس کریں تاکہ باقی مومنین و مومنات بھی زیارت سے مشرف ہو سکیں. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. کربلا مولا شب جمعہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے باب قبلہ پہ ہم موجود ہیں. اللہ رب العزت تمام مومنین و مومنات کو جلد زیارات کی توفیق عطا فرمائے. جو پریشان حال ہیں پروردگار عالم ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو مومنین و مومنات مریض ہیں پروردگار عالم ان کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے. جو بے گناہ قید ہیں پروردگار عالم ان کو جلد رہائی عطا فرمائے. جن مومنین و مومنات نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائی ہیں پروردگار عالم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. شب جمعہ 23 رمضان المبارک 24 کی رات ہے, ہم موجود ہیں باب قبلہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پہ.
اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم مومنین و مومنات ویڈیو کو دیکھیں زیارت کریں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں لائک کریں کمنٹس کریں تاکہ باقی مومنین بھی زیارت سے مشرف ہو سکیں جتنا زیادہ آپ شیئر کریں گے اتنا زیادہ مومنین زیارت کریں گے اور اس کے ثواب میں آپ شامل ہوں گے اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم جو مومن مومنہ اس ویڈیو کو شیئر کرے پروردگار عالم اس کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم مظلوم کربلا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام آپ سب کو جلد زیارات کی توفیق عطا فرمائے ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعائیں لکھیں کمنٹس میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے دعا کی جائے گی مولا کے دروازے پہ جہاں سے کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم